बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान नईम मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, सूरत हाल ये है कि सियासी मैदान बाकायदा जो ये कहा जाता है कराची से खैबर तक खूब गर्म है। मौसम की शिद्दत में कमी ज़रूर आई है और सियासी मौसम जो है वो दिन ब दिन तेज़ होता जा रहा है। सियासी दर्जा हरारत की सूरत हाल ये है कि सिंध, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा तीनों सूबों में खूब गहमा गहमी है और सियासी महाजराई इस हद तक बढ़ चुकी है कि हुकूमत और अपोजिशन पंजाब में भी, सिंध में भी और वफाक में भी, अब खैबर पख्तूनख्वा में भी सूरत हाल जो है वो रोज़ बरोज़ बदलती रही है और मज़ीद बदल रही है। नाज़रीन, आपको याद होगा कि हमने गुज़श्ता व्लॉग में ये कहा था कि पंजाब इस वक्त तमाम सियासी कायदीन, अमायदीन और अकाबरीन की तवज्जो का मरकज़ है और इस वक्त सूरत हाल जबकि वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही बाकायदा पंजाब असम्बली की तहलील की एडवाइस दे चुके हैं और गवर्नर पंजाब इस हवाले से गुफ्तगू भी फरमा रहे हैं। हर रोज़ वो ये कहते हैं कि मैं बड़े बोझल दिल से फ़ैसला करूँगा, लेकिन अब उन्होंने ये भी कहा है गुज़श्ता रोज़ कि किसी भी सियासी जमहूरी शख्स के लिए ये बड़ा मुश्किल होता है कि वो इस किस्म का फ़ैसला कर पाए। मुस्लिम लीग नून अपने तौर पर बहुत अहम फ़ैसले करने जा रही है। पीटीआई के फ़ैसले भी सामने आ रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के हवाले से एडवाइस तैयार है, वो भी किसी वक्त गवर्नर शाह फरमान को मिल सकती है। जो अब गवर्नर मौजूदा जो आए हैं ग़ुलाम अली साहब, उन तक पहुंच जाएगी। तो नाज़रीन, ये सूरत हाल जो है इसमें रोज़ बरोज़ इजाफ़ा होता जा रहा है। पंजाब असम्बली की तहलील से लेके जो अब तहलील चंद लम्हे बाद, कुछ घंटों बाद होने वाली है, लाहौर हाई कोर्ट का फ़ैसला भी इस सिलसिले में आ चुका है, वो समाअत कंप्लीट हो चुकी है। सिंध में एक नई महाजराई शुरू हो गई है, इलेक्शन कमीशन वर्सेस सिंध गवर्नमेंट। इलेक्शन कमीशन ने अपने फ़ैसले में कहा था कि इतवार के रोज़ इलेक्शन करवाए जाएँ, लेकिन सिंध हुकूमत ने इससे इस वजह से इनकार किया कि MQM ने ये मौक़िफ़ लिया था कि हम तैयार नहीं हैं और इलेक्शन इतवार को नहीं होने चाहिए। इतवार यानी कल, अभी 24 घंटे से कम का वक्फ़ा बाकी है, तो इलेक्शन कमीशन का फिर ये मौक़िफ़ दोहराया गया है और सामने आया है कि अगर इलेक्शन इतवार को ना कराए गए तो इलेक्शन कमीशन जो है किसी किस्म का कोई और फ़ैसला कर सकता है। तो नाज़रीन, ये बड़ा अहम मोड़ आ चुका है कराची की सियासत में, जब MQM के 3 धड़े इकट्ठे हो गए हैं, चौथा धड़ा भी मिलने जा रहा है और गवर्नर सिंध जो हैं उनका इसमें बड़ा अहम रोल रहा है। इस रोल के बाद जो है वो सूरत हाल मज़ीद गंभीर हो गई है। आपको याद होगा कि इमरान खान साहब जब बरसर इक़्तिदार थे, जब प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान थे, PTI का दौर इक़्तिदार था, तो उन दिनों में भी इस तरह की सूरत हाल सामने आई थी और फिर इक़्तिदार से जब PTI अलग हुई है तब भी ये सूरत हाल बढ़ती रही है कि चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर, उनके ख़िलाफ़ मुज़ाहरे हुए, एहतजाज हुआ और इलेक्शन कमीशन ऑफ़िस जो है, हेड ऑफ़िस जो उनका इस्लामाबाद में है, वहाँ खासी गहमा गहमी जो है वो PTI करती रही। तो वैसी ही सूरत हाल अब सिंध में दरपेश है। सिंध में सूरत हाल ये है कि MQM ने चूँकि इनकार किया कि हम इलेक्शन के लिए तैयार नहीं और नहीं हो सकते, नहीं होने चाहिए, सिंध हुकूमत ने जो है उनको फौरी तौर पे ये मौक़िफ़ अपनाना पड़ा कि इलेक्शन कमीशन से ही कहा जाए कि इलेक्शन मौखर कर दिए जाएँ। MQM ने तो बाकायदा ये धमकी दे दी कि हम वफाक में जो PDM की इत्तेहादी जमात के तौर पर सामने आए हैं या शरीक हैं हुकूमत में वफाक में, वो हम साथ नहीं रहेंगे। सिंध की हद तक भी उनकी ये धमकी जो है वो खासी मजबूत है। देखें, इस बात से नाजरीन किसी तौर इनकार मुमकिन नहीं है कि सिंध की एक बड़ी सियासी क़ुव्वत है, बिलखुसूस कराची, हैदराबाद में जो है MQM की मकबूलियत और उसकी जो अफादियत है या सिंध की सियासत में जो उसका रोल है, उससे तो इनकार नहीं किया जा सकता। तो ऐसी सूरत हाल में अगर MQM की बात ना मानी जाए और हुकूमत सिंध जो है वो अगर इसे तस्लीम न करे और इलेक्शन करवाने के लिए तैयार हो जाए, इलेक्शन कमीशन का जो फ़ैसला है उस पर अमल दरामद के लिए तैयार हो, तो उसके लिए एक खासी मुश्किल दरपेश होगी। सिंध हुकूमत जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, वहाँ आसिफ अली ज़रदारी जो सियासी दानिश और ज़ीरक के एतबार से नंबर 1 सियासतदान कहे जाते हैं इस वक्त मुल्क में, वो हैं। उनके बेटे बिलावल भुट्टो ज़रदारी वज़ारत ख़ारजा के मनसब पे फाइज़ हैं। तो नाज़रीन, ये जो सूरत हाल है इसमें ख़ासा मुश्किल होगा ये मरहला सिंध हुकूमत के लिए। अब ये चंद घंटे बाकी हैं। देखें, ये इलेक्शन करवाना बलदियाती को आसान काम तो नहीं है, इसके लिए बाकायदा तैयारी चाहिए। इलेक्शन शेड्यूल होता है, प्लानिंग है, इलेक्शन स्कीम, पोलिंग स्कीम जारी की जाती है, पोलिंग का अमला तैनात किया जाता है, प्रिजाइडिंग अफसर से जो है वो एजेंट तक की तैयारी का मरहला है, इलेक्शन के जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं, बैलेट पेपर वगैरह, उनकी तैयारी है। ये सारे मराहिल जो हैं ये तो पॉसिबल नहीं है कि अब चंद घंटों में करके और हुकूमत कल इलेक्शन करवा दे। तो बादियुन नज़र में दिखाई तो यही दे रहा है
کہ سندھ میں بلدیاتی انتخابات ہونا خاصا مشکل، بلکہ مجھے یہ کہنا چاہیے کہ ناممکن حد تک مشکل ہے، اور وہ کس طرح اس سے نبردآزما ہوتی ہے سندھ حکومت، کیا درمیانی راستہ نکالا جاتا ہے، وفاقی حکومت جو ہے اس میں انٹروین کرتی ہے۔ ہاں اس میں ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے کہ کل دوسری بار یہ کنزیکٹیو دوسرے دن جو ہے آصف علی زرداری، میاں نواز شریف صاحب، پرائم منسٹر میاں شہباز شریف، مولانا فضل الرحمان، ان کا بھی ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے اور کانفرنس کال کے ذریعے انہوں نے خاصی طویل اس پہ مشاورت کی ہے۔ پنجاب میں معاملات جو چل رہے ہیں اس پہ مشاورت بھی ہوئی ہے۔ پنجاب کی حد تک تو میرا خیال یہ کہا جا سکتا ہے کہ پنجاب میں اب کوئی اور چارہ نہیں ہے، شاید کوئی درمیانی راستہ عدالت اگر نکال لے تو علیحدہ بات ہے، اور کوئی راستہ ایسا دکھائی نہیں دے رہا کہ پنجاب کی اسمبلی جو ہے وہ تحلیل نہ ہو۔ اسے تحلیل سے روکنے میں صرف ایک عدالتی حکم ہے جو رکاوٹ بن سکتا ہے، اس کے سوا تو کوئی چارہ نہیں ہے کہ 48 گھنٹے آج جب پورے ہو جائیں گے شام تک تو اس کے بعد آٹومیٹکلی اسمبلی ختم ہو جائے گی۔ لیکن اسمبلی ختم ہونے کے سے پہلے جو ہے وہ یہ کہنا کہ گورنر پنجاب کیا ایکٹ کریں گے، انہیں کیا ہدایات ملتی ہیں وفاقی حکومت کی جانب سے، وہ پنجاب میں وفاق کے نمائندے ہیں انجینئر بلیغ الرحمان صاحب، وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں، کہتے تو وہ یہی ہیں کہ بوجھل دل سے، اور ایک سیاسی شخص کے لیے خاصا مشکل ہوتا ہے یہ فیصلہ۔ یہ بات بھی درست ہے، وہ بڑے پرانے قسم کے سیاستدان ہیں اور بڑے منجھے ہوئے سیاستدان کہنا چاہیے ان کو، وہ بڑی ذہانت سے فیصلہ کریں گے، لیکن جو بھی فیصلہ ہوگا وہ حالات جو ہیں وہ ملک عجیب طور پہ چل رہے ہیں، سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ کیا معاملہ ہے۔ لیکن بہرحال ناظرین جو بھی ہے یہ ہمیں کڑوی گولی سمجھ کے، کڑوی دوائی سمجھ کے نگلنا ہوگا اس کو۔ اور اس میں ایک اور اہم بات یہ بھی ہے کہ یہ جو سمجھ سے بالاتر ہے کہ جن لوگوں نے پنجاب اسمبلی تحلیل کا لیے اس وقت کا انتخاب کیا، کیونکہ 90 دن کے بعد تو رمضان مبارک کا دوسرا یا تیسرا عشرہ ہوگا، 90 روز میں الیکشن کروانے ہیں تو آپ کو 22-23 رمضان سے پہلے الیکشن کروانا ہوں گے، تو یہ ان کی انتظامی صلاحیتوں پہ ماتم کرنا چاہیے کہ جن لوگوں نے یہ فیصلہ کیا وہ کیا سمجھ رہے ہیں کہ لوگ روزے رکھ رہے ہوں گے یا الیکشن کی تیاری کر رہے ہوں گے، کمپین چلانا کتنا مشکل ہوگا۔ اور پنجاب جو پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، یہاں کے اسمبلی کی نشستیں بھی زیادہ ہیں، ووٹرز کی تعداد بھی زیادہ ہے، پولنگ سکیم بنانا بھی مشکل ہے، فار فلنگ ایریاز بھی شامل ہیں، یہ سارا معاملات جو ہے نا رمضان میں کرنا خاصا مشکل ہوگا۔ پتہ نہیں کس طریقے کی انہوں نے جو ہے وہ پلاننگ کی ہے، اور اسمبلی جن دنوں میں ڈیزالو کی گئی ہے وہ بھی سمجھ سے بالاتر ہے۔ لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اب یہ الیکشن کمیشن کے پاس دوبارہ جا سکتی ہے، گیم جو ہے اس کے کورٹ میں جا سکتی ہے، اور وہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ الیکشن کمیشن فیصلہ کرے، وہ خاصا مشکل دکھائی دے رہا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے سندھی کی صورتحال، خیبر پختونخوا کی صورتحال یہ بھی کچھ زیادہ اچھی نہیں ہے۔ بلوچستان کے حالات کچھ قدرے بنسبت تینوں صوبوں کے بہتر معلوم ہوتے ہیں، لیکن وہاں بھی کوئی غیر یقینی پن پورے ملک میں ہی ہے۔ آئندہ یہ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ کیا لائحہ عمل طے کرتی ہیں، میرا مشورہ تو یہ ہے، میرا خیال کرنا یہ چاہیے کہ تمام سیاسی اکابرین جو ہے نا وہ اکٹھے ہو کر کوئی اس کا حل نکالیں۔ دیکھیں آپ چودھری فواد صاحب نے پی ٹی آئی کے رہنما، سابق وفاقی وزیر اطلاعات ہیں، چودھری فواد ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں، انہوں نے جو یہ کہا ہے کہ جی اب ہم پنجاب کے قائد حزب اختلاف حمزہ شہباز کو خط لکھیں گے اور ان سے رابطہ کریں گے۔ بھئی یہ رابطہ اسمبلی کی تحلیل سے پہلے کیوں نہیں ہو سکتا تھا؟ نگران حکومت کی تشکیل کے لیے، آپ نگران وزیر اعلیٰ کے نام فائنل کرنے کے لیے اگر یہ کر سکتے ہیں تو اس سے پہلے رابطہ کیوں نہیں ممکن تھا؟ ہم نے اپنے آپ کو دوریوں میں جو بانٹ دیا ہے کہ اتنے فاصلے بنا دیے ہیں، ان فاصلوں سے ناظرین کیا حاصل ہوگا؟ قوم کی صورتحال دیکھ لیں، مہنگائی کی شرح جو اس پہ بھی ہم نے کوئی نہ کوئی آپ سے گفتگو کرنی ہے آج کل میں کہ مہنگائی کس حد تک پہنچ چکی ہے۔ تو یہ صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے، شہری عوامی مسائل جو ہیں ان کے حل کے لیے ہم کیوں نہیں ایک میز پر بیٹھ سکتے؟ اور یہ اگر سیاستدان اس انداز سے سوچیں تو 3-4 مجموعی طور پہ جو سرکردہ جماعتیں ہیں وہ 3-4 ہیں، ان کے ساتھ بٹھا کے، پی ڈی ایم تو اب ایک اتحاد کی شکل میں سامنے ہے، یہ جو پی ٹی آئی ہے، پی ٹی آئی کے اتحادی قاف لیگ ہیں، ان لوگوں کو کوئی تھوڑی سمجھ بوجھ سے یہ اختلافات جو ہیں ان سے بالاتر ہو کر سمجھ بوجھ کے ساتھ جو ہے نا کوئی حل اس کا نکالنا چاہیے، تبھی معاملات درست ہو سکتے ہیں۔ بصورت دیگر جو غیر یقینی پن ہے یہ جاری رہے گا، افراط زر کی صورتحال، مہنگائی کی شرح، ڈالر کے ریٹس، پیٹرولیم مصنوعات، غیر ملکی قرضوں کا بوجھ، اور پھر اس سے بڑھ کے ہم جو فنڈز کی دستیابی کے لیے جو در در پھر رہے ہیں، خیرات مانگتے پھرتے ہیں یا فنڈز اکٹھے کرتے پھرتے ہیں، اس صورتحال سے نپٹنے کے لیے کوئی لائحہ عمل کرنا چاہیے۔ اور جب تک یہ مشاورتی عمل شروع نہیں ہوگا، ہاں ایک بات اس میں بڑی اہم ہے ناظرین کہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی صاحب نے جو ایک ڈول ڈالا تھا
3-4 ماہ سے وہ اس کوشش میں ہیں، جب سے یہ حکومت آئی ہے پی ڈی ایم کی وفاق میں، وہ چاہتے یہ ہیں کہ جناب کوئی نہ کوئی حل جو ہے نکالا جائے اور پی ٹی آئی کو اور پی ڈی ایم کو اکٹھے بٹھا دیں، تو ان کو اپنی یہ کوششیں سر نو شروع کرنی چاہیے۔ لیکن اس دوران ایک اور عجیب سی خبر یہ آ گئی کہ شاید صدر جو ہے وہ وزیر اعظم کے خلاف جو ہے وہ کانفیڈنس لینے کے لیے کہہ سکتے ہیں۔ اب یہ اعتماد کا ووٹ لینے کا سلسلہ پنجاب سے وفاق میں شفٹ ہوگا تو وہاں بھی ایک نیا کام شروع ہو جائے گا۔ الیکشن کروانا کوئی اتنا آسان نہیں ہوتا، اور پنجاب جیسے بڑے صوبے میں کتنا اخراجات جو ہیں وہ آپ کو کرنا پڑیں گے، کتنی انتظامی صلاحیتیں، کتنے کام رک جائیں گے، سرکاری امور جو ہیں نا وہ سارے کے سارے رک جائیں گے۔ آپ ہیلتھ کے، ایجوکیشن کے، ریونیو کے سارے سٹاف کو اکٹھا کریں گے تب کہیں جا کے یہ کام ہونا ہے۔ تو اگر وفاق میں بھی ایسے سلسلہ ہو گیا تو پھر نئے الیکشن ہمیں کتنے مشکل، کتنے مہنگے پڑیں گے۔ ان ساری چیزوں کا ادراک ہمیں کرنا چاہیے، اور سیاسی رہنماؤں کا، سیاسی اکابرین کا، قائدین کا یہ فرض ہے کہ وہ اس حوالے سے کوئی نہ کوئی آپس میں مشاورت کر کے اس کا حل نکالیں جو وقت کی ضرورت ہے۔ اور اگر اس ضرورت کو ہم نے محسوس نہ کیا تو آنے والا وقت ہمیں معاف نہیں کرے گا۔ اپنے میزبان نعیم مصطفیٰ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ کیونکہ خبروں کو اب چلنے دو۔